اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے اس سلسلہ میں جو عورتوں کی محفل میلاد کا ذکر کیا تو اس میں آپ سے ایک سوال پوچھا گیا، یہ فتاوی رضویہ شریف کے اندر اس سوال کا تذکرہ جلد نمبر 22 میں موجود ہے، یعنی جبکہ یہ جو ساؤنڈ سسٹم یا سپیکر عمدہ اور اعلیٰ قسم کے موجود نہیں تھے تو عورتیں چند مل کے اپنی آواز بلند کرتی تھیں وہ ساؤنڈ کا کھاتا پورا کرنے کے لیے، تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے اس سلسلہ میں سوال کیا گیا، یہ 240 نمبر صفحہ ہے فتاوی رضویہ شریف کا۔ سوال یہ ہے کہ چند عورتیں ایک ساتھ مل کر گھر میں، بازار میں نہیں یا کسی پبلک مقام پر نہیں، گھر میں چند عورتیں ایک ساتھ مل کر گھر میں میلاد شریف پڑھتی ہیں، گانے نہیں گاتی، میلاد شریف پڑھتی ہیں اور آواز باہر تک سنائی دیتی ہے، یوں ہی محرم کے مہینے میں کتاب شہادت وغیرہ ایک ساتھ آواز ملا کر پڑھتی ہیں، یہ جائز ہے یا نہیں؟ بینو تو جرو، یہ سوال ہے اعلی حضرت سے۔ اب آج جس وقت ہم یہ حدود و قیود بیان کرتے ہیں تو کچھ لوگ جو شریعت کی ماننا نہیں چاہتے وہ الٹا ہمارے بارے میں کہتے ہیں کہ دیکھو جی اب یہ میلاد کے بھی خلاف ہو گئے ہیں اور میلاد سے بھی روک رہے ہیں۔ تو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، الجواب، ناجائز ہے۔ یعنی یہ پہلا جملہ ہے، پوچھا جا رہا تھا کہ چند عورتیں ایک ساتھ مل کر گھر میں میلاد شریف پڑھتی ہیں اور آواز بہر تک سنائی دیتی ہے، ناجائز ہے کہ عورت کی آواز بھی عورت ہے، عورت کی خوش الہانی کہ اجنبی سنے محل فتنہ ہے۔ تو اس بنیاد پر واللہ تعالی اعلم یہاں اتنا جواب جامع معنی دیا کہ اگر آواز باہر آ رہی ہے، اگرچہ لاؤڈ سپیکر کے علاوہ ہے، ساؤنڈ سسٹم کے علاوہ ہے، لیکن باہر آ رہی ہے جہاں اجنبی اس آواز کو سن سکتے ہیں، تو پھر بھی محل فتنہ ہے۔ اور دوسری صورت میں کہ چند عورتیں ایک ساتھ مل کر گھر میں میلاد پڑھتی ہیں اور آواز باہر تک سنائی دیتی ہے، یعنی وہ مل کے پڑھنے کی بنیاد پر آواز اونچی ہوتی ہے اور وہ آواز باہر سنائی دیتی ہے، تو اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ عورت کی آواز بھی عورت ہے۔ ایسے ہی فتاوی رضویہ کی یہ جلد نمبر 10 میں ہے کہ وہ تلبیہ پڑھتے وقت بھی اپنی آواز بلند نہ ہونے دیں، وہ آہستہ طریقے سے تلبیہ پڑھیں۔ اب اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے لحاظ سے رات ہمارا پروگرام تھا کہ 28 اکتوبر 1921 کو آپ کا وصال ہوا، تو 2021 28 اکتوبر کا کل دن تھا، یعنی عیسوی طور پر ایک صدی گزر گئی اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کو، تو اس وقت یعنی یہ مسائل اس جہت تک تھے ابھی اور اعلی حضرت اس پر سٹینڈ لے رہے تھے، اور یہ نہیں کہ سنی ہیں میلاد منا رہے ہیں میلاد منانے دو۔ اب اعلی حضرت کس قدر چاہتے ہیں کہ وہابیت پر جو ہے وہ سپرے کیا جائے، لیکن جو شریعت ہے وہ شریعت ہے اور اس کی پابندی جو ہے وہ لازم ہے، تو آپ نے عورتوں کے لیے یہ چیز ضروری بیان کی۔ اب وہ ایک صدی بعد آ جا کر خود عورت سامنے آ گئی، یعنی مردوں کے جلوس میں اس کو سٹیج پر بٹھایا گیا، یعنی اس کو پورا آرائش و زیبائش کے بعد میک اپ کر کے وہ بیٹھی ہے حور بن کے، اور اس کے ارد گرد جو ہے وہ جلوس میں ڈانس کیا جا رہا، رقص کیا جا رہا۔ تو یہ چیز یعنی بدی بتدریج آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہے، تو نیکی کی قوتوں کو بھی اس کے مقابلے میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو ہمارا حکومت سے بھی مطالبہ ہے کہ ایسے اگر میلاد کے اندر کوئی خرافات کرتا ہے تو اس کو روکا جائے، یہ میلاد دشمنی ہے۔ اس بنیاد پر جو صحیح پروگرام ہیں
लोग उनको भी महल्ले एतराज बनाते हैं।